نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے. سب سے قیمتی عمل بتاؤں جو تمہارے میرے وزن بڑھائے گا. ترازو ایسے ہو رہا ہوگا, ایسے جب وہ یوں ہوگا تو انہوں تھوڑا جیسا آوے گا, جب وہ یوں ہوگا تو وہ مرنے والا ہو جائے گا. یہ چل رہا ہے, یہ چل رہا ہے, یہ چل رہا ہے, یہ چل رہا ہے, اور یہ نہ مرتا ہے نہ جیتا ہے. ایک بادل آئے گا, بادل, اور آ کر اس کے رائٹ سائیڈ میں اترے گا اور ترازو یوں ہو جائے گا. سانس اس کو آئے گا بھرپور, کیا شکر ہے اللہ. پھر وہ فرشتے سے پوچھے گا, یہ بادل کیا چیز ہے, جس نے میرے وزن کو, جس نے میرے نیکیوں کو وزنی کر دیا. تو وہ کہے گا, یہ تیرے اچھے اخلاق ہیں جو آج تجھے جہنم سے بچا کے, یہ تیرے اچھے اخلاق ہیں جو آج تجھے جہنم سے بچا کے. میرے نا اس لیے میرے نبی نے فرمایا, ان من احبکم الی و اقربکم منی مجلسا یوم القیامہ احاسنکم اخلاقا. اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہیں آخرت میں اپنے قریب بٹھاؤں اور تمہیں پیار بھی دوں, تمہیں محبت بھی دوں, تمہیں قریب بھی بٹھاؤں, تو اپنے اخلاق اچھے کر لینا, اپنے اخلاق اچھے کر لینا. اور یہ بھی فرمایا, اور یہ بھی سن لو, سب سے زیادہ میری نفرت کا مستحق اور سب سے زیادہ میری نظروں سے دور وہ ہوگا جس کے اخلاق برے ہوں گے, جو بد اخلاق ہوگا, جو بد اخلاق ہوگا. یہ جب اس کی نیکیوں کا پلڑا وزنی ہو جائے گا تو پھر اللہ کا اعلان ہوگا, ہاں میرا بندہ کامیاب ہو گیا, اسے عزت کا پروانہ دو. یہ آپ کو ڈگری نہیں دیں گے, لاہور والے یونیورسٹی دیتے ہیں ڈگری, وہ ٹوپیاں پوا کے کالیاں کالیاں ہیں تو آپ کو ڈگری دیتے ہیں نا. تو میرا اللہ کہے گا, میرے بندے بندی کو ڈگری دو, ڈگری دو, جنت واجب ہو گئی, دو. اس کے ہاتھ میں آئے گا, گو نعرہ لگائے گا. قرآن نے اس نعرے کو خوبصورت الفاظ بنا دیا, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آئے گا, فَيَقُولْ, وہ کہے گا, ہو. یہ نعرے نہیں لگاتے ہم لوگ, تو وہ کہیں گے کیا ہوا, کیا ہوا, دوسرے کیا ہوا, وہ کہے گا, یہ میرا پیپر دیکھو, میری ڈگری دیکھو, پاس ہو گیا ہوں, پاس ہو گیا ہوں, پاس ہو گیا ہوں, جنت کی مہر لگ گئی ہے, رضا مصطفیٰ, رضا الہی کی مہر لگ گئی ہے. وہ کہیں گے, اور تجھے ڈگری کیسے مل گئی؟ وہ کہے گا, انی ظننت انی ملاقن حسابیہ, مجھے پتا تھا میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, مجھے دیکھ رہا ہے, میں تیاری کرتا رہا, میں تیاری کرتا رہا. یا نبی سلام علیک, یا رسول سلام.